السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة، الضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. حضرات علماء کرام، محترم بزرگوں، نوجوان بھائیوں، پیارے بچوں، موضوع ہے اتحاد، وقت کی اہم ضرورت. آج عالم اسلام جس اندوہناک دور سے گزر رہا ہے، وہ یاران نقطہ دان پر ہی نہیں بلکہ ہر چھوٹے بڑے انسان پر مخفی نہیں ہے. الجزائر کے مسلمانوں کا بہتا ہوا خون ہو یا سیریا کے تڑپتے بلکتے بچے، عورتوں کی آبرو ریزی ہو، چنچنیا کے مسلمان اور برما میانمار کے مسلمانوں کی سسکیاں ہوں، جن کا لہو پانی سے بھی ارزاں ہو چکا ہے. غرض ہے کہ مسلمان آج دنیا میں جہاں بھی ہیں پریشانی اور اضطراب سے دوچار ہیں، کہیں بھی ان کو سکون نہیں ہے. سوال یہ ہے کہ آخر ہم اس عذاب میں گرفتار کیوں ہیں؟
अल्लाह की मदद हमसे रूठी हुई क्यों? अगर 313 मुसलमानों के लिए आसमान से फरिश्ते उतारे जा सकते थे और उन मुट्ठी भर गैर मुसल्लह मुसलमानों को कामरानी और कामयाबी से हमकनार किया जा सकता था, तो आज मुसलमानों के साथ नुसरत इलाही क्यों नहीं? अल्लाह की मदद क्यों मुसलमानों से रूठी हुई? उसका जवाब हमें कुरान हकीम में मिलता है। आइए वो आयत करीमा पढ़ लेते हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया, وَلَقَدْ صَدَقَكُمُ اللَّهُ وَعْدَهُ إِذْ تَحُسُّونَهُمْ بِإِذْنِهِ حَتَّى إِذَا فَشِلْتُمْ وَتَنَازَعْتُمْ فِي الْأَمْرِ وَعَصَيْتُمْ مِنْ بَعْدِ مَا أَرَاكُمْ مَا تُحِبُّونَ مِنْكُمْ مَنْ يُرِيدُ الدُّنْيَا وَمِنْكُمْ مَنْ يُرِيدُ الْآخِرَةَ وجہ بیان کر دی۔ جنگ احد کے موقع پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سواروں کے دستے کو جبل عینین پر مقرر کر دیا تھا اور یہ تاکید فرما دی تھی، آپ کا یہ امر تھا، حکم تھا کہ ہم چاہے میدان جنگ میں جیتیں یا ہاریں، تم لوگ یہ پوزیشن کسی بھی حالت میں مت چھوڑو، اور جب میدان جنگ تھوڑی دیر کے بعد مسلمانوں کے ہاتھ میں آ گیا تو اس پہاڑ کے اوپر موجود صحابہ کرام میں اختلاف ہوا۔ کسی نے کہا الغنیمہ الغنیمہ، مال غنیمت مال غنیمت، دوسرے مسلمان مال غنیمت جمع کر رہے ہیں، چلو ہم بھی مال غنیمت جمع کرتے ہیں۔ سارے لوگ پہاڑ پر سے اتر آئے، 9 لوگ اوپر رہے، بقیہ سب اتر آئے۔ حضرت خالد ابن ولید جو اس وقت ایمان نہیں لائے تھے، ان کی دور بھی نگاہوں نے اس کمزور پوائنٹ کو بھانپ لیا تھا اور دیکھا کہ وہ پوائنٹ خالی ہو چکا ہے، کمزور ہو چکا ہے، اور اسی کمزور پوائنٹ سے انہوں نے اتنا زبردست حملہ کیا کہ جیتی ہوئی بازی مسلمان ہار گئے اور ان کی فتح شکست میں بدل گئی، اور یہ سب کچھ آنند فانند۔ وجہ یہاں بیان کی گئی، وَلَقَدْ صَدَقَكُمُ اللَّهُ وَعْدَهُ، اللہ تعالیٰ نے اپنے وعدے کو سچ کر دکھایا، اس لیے کہ وہ کوئی وعدہ کرتا ہے اسے پورا کرتا ہے، اللہ وعدے کے خلاف ورزی نہیں کرتا۔ اِذْ تَحُسُّونَهُمْ بِإِذْنِهِ، اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے تم انہیں کاٹ رہے تھے، ان کے اوپر غالب ہو رہے تھے، اچانک حَتَّى اِذَا فَشِلْتُمْ، یہاں تک کہ تم فشل میں، ناکامی میں مبتلا ہو گئے۔ کیوں؟ وَتَنَازَعْتُمْ فِي الْأَمْرِ، پہلا معاملہ جو گڑبڑ ہوا وہ یہ تھا کہ تم نے نبی کے معاملے میں اختلاف کیا، شریعت کے معاملے، نبی کا حکم تھا یہ کمزور پوائنٹ کسی بھی صورت میں نہیں چھوڑنا، اس میں اختلاف ہو گیا۔ بعض لوگوں نے یہ کہا کہ اب تو جنگ ہمارے ہاتھ میں، ہم غالب آ گئے ہیں، اب ہمیں یہاں کھڑے رہنے کی کیا ضرورت ہے؟ کچھ لوگوں نے کہا نہیں، نبی کا حکم ہے، ہمیں یہاں موجود رہنا چاہیے۔ اس اختلاف کی وجہ سے وہ پوائنٹ جو انتہائی اہم تھا بہت ہی کمزور ہو گیا۔ دیکھیں کمزوری کہاں آئی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی خلاف ورزی کی وجہ سے۔ قرآن حکیم بتاتا ہے، وَتَنَازَعْتُمْ فِي الْأَمْرِ وَعَصَيْتُمْ مِن بَعْدِ مَا أَرَاكُم مَّا تُحِبُّونَ، اور یہاں اختلاف کی وجہ سے
تم سے رسول کی نافرمانی ہو گئی، وَعَصَيْتُم مِّن بَعْدِ مَا أَرَاكُمْ، یہ تو تم نے اختلاف کیا، اختلاف کے نتیجے میں تم سے رسول کی نافرمانی ہو گئی، کہ رسول نے کہا تھا یہ پوائنٹ مت چھوڑنا، وہ پوائنٹ تم نے چھوڑ دیا، تو اختلاف کے نتیجے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی نافرمانی ہو، وَتَنَازَعْتُم فِي الْأَمْرِ وَعَصَيْتُم، تم لوگوں نے اس اختلاف کی وجہ سے نبی کے حکم کی نافرمانی کی، ایک تو یہ، اور دوسرے مِنْكُمْ مَنْ يُرِيدُ الدُّنْيَا وَمِنْكُمْ مَنْ يُرِيدُ الْآخِرَةَ، تم میں سے بعض کو دنیا بڑی اچھی لگ رہی تھی، دنیا بڑی اچھی لگ رہی، تو یہ جو دنیا کی جو خواہش ہے، طلب دنیا ہے، یہ دوسری وجہ ہے ہماری کمزوری کی، پہلی کمزوری تو یہ کہ ہم نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو نہیں مانا، اختلاف کی وجہ سے نبی کے حکم کی نافرمانی ہوئی، اور دوسرے الغنیمہ الغنیمہ، مال بٹور لو مال بٹور لو، دنیا سے محبت ہو گئی، نتیجہ جیتی ہوئی جنگ ہار گئے، اور تھوڑی ہی دیر میں بڑے بڑے صحابہ کرام تقریباً 70 کی تعداد میں مارے گئے۔ آپ نے کبھی اس پوائنٹ پر غور کیا؟ ذرا ہم گہرائی میں جا کر کے یہ بتانا چاہتے ہیں کہ ذرا سوچو کہ قانون ایسی ہستیوں کے لیے نہیں بدلا، کیسی ہستیاں کہ جن کی نظیر پر، جن کے مثل پر چاند اور سورج طلوع نہیں، جنہوں نے اللہ اور اس کے رسول کے لیے سب کچھ لٹا دیا، کہا گیا اپنا وطن چھوڑ دو، اپنا وطن چھوڑ دیا، اپنا مال چھوڑ دو، مال چھوڑ دیا، جائیداد چھوڑ دو، جائیداد چھوڑ دیا، بچوں کو یتیم بنا دو، آ دیا، اپنی گردن کٹوا دو، کٹوا دیا، مال لٹا دو، لٹا دیا، سردی گرمی دکھ سکھ، کون سا ایسا موسم ہے، کون سا ایسا زاویہ ہے حیات کا کہ ان ہستیوں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ چھوڑا، اور عجیب بات تو یہ ہے کہ ہر پریشانی کو خندہ پریشانی کے ساتھ برداشت کیا۔ ایک ہے جب آدمی کڑوی دوا پیتا ہے تو اس کے چہرے کے اوپر کڑواپن آ جاتا ہے، طرح طرح سے منہ بناتا ہے، اس لیے کہ دوا کڑوی ہے، تو ایسے ہی جب مصیبتیں انسان کے اوپر آتی ہیں تو آدمی چی بجبی ہوتا ہے، اس کی طبیعت کھٹی ہو جاتی ہے، اور چہرہ چونکہ اندروں کا آئینہ دار ہوتا ہے، یہ پریشانی ان کے چہروں سے ظاہر ہوتی تھی، لیکن یہ گروہ مقدس ایسا ہے کہ جتنی پریشانیاں اسلام کے راستے میں، اللہ اور اس کے رسول کے راستے میں آئیں، انہوں نے ان پریشانیوں کو اس طرح برداشت کیا کہ کبھی بھی ان کے چہرے کے اوپر بوریت نہیں دیکھی گئی، کبھی ان کے ماتھے کے اوپر شکن نہیں دیکھی گئی، ہر مصیبت کو انہوں نے خندہ پیشانی کے ساتھ برداشت کیا، اور اسی وجہ سے رضی اللہ عنہم کے بعد ورضو عنہ بڑھا دیا گیا، جبکہ اتنا کافی تھا، اللہ ان سے راضی ہو گیا، یہی بہت بڑی بات ہے، اللہ کسی کے بارے میں یہ کہہ دے کہ میں تجھ سے راضی ہوں، اتنا ہی کافی ہے، رضی اللہ عنہم، اللہ ان سے راضی ہو گیا، لیکن یہ کہنے کی کیا ضرورت تھی وہ بھی اللہ سے راضی ہو گئے، یہ کہنے کی ضرورت اس وجہ سے پڑی تاکہ صحابہ کرام کا مقام واضح ہو کہ انہوں نے اللہ کی رضا میں جتنی مصیبتیں جھیلی ہیں کبھی بھی ان کے ماتھے پر شکن نہیں آئی، اسی وجہ سے رضی اللہ عنہم کے بعد ورضوا عنہ کا، اللہ ان سے راضی ہو، وہ اللہ سے راضی ہو گئے، یعنی ہر مصیبت کو وہ اللہ کی طرف سے سمجھ کر کے خندہ پیشانی کے ساتھ مصیبت کو برداشت کرتے تھے، اور یہ وہ مقدس کڑی ہے کہ اگر یہ کڑی درمیان سے ہٹ جائے تو قرآن مشکوک ہو جائے، تمام عبادتیں مشکوک ہو جائیں، جیسے ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ ہم ہر بات فہم سلف کی روشنی میں سمجھتے ہیں، اور ہمارے سلف حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین ہیں، اتنی بڑی ہستی، پورا قرآن جن کی تعریف سے بھرا پڑا ہے، اگر ان کے اوپر کسی نے الزام لگایا
اگر کسی نے انہیں کچھ کہا تو اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے عرش اعظم پر مستوی ہستی نے ان کا جواب دیا. صحابہ کرام کو لوگوں نے بے وقوف کہا تو اللہ نے جواب دیا الا انہم سوا, بے وقوف میرے نبی کے صحابہ نہیں, بے وقوف تم لوگ. یار صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کو اگر کچھ کہا گیا تو جواب عرش اعظم سے دیا گیا. یہ اتنا مقدس اور بڑا عظیم گروہ ہے. لیکن عجیب بات تو یہ ہے کہ یہ قانون کہ اگر تم رسول کی نافرمانی کرو گے اور رسول کی محبت پر دنیا کو ترجیح دو گے تو یہ قانون تمہارے اوپر بھی لاگو ہوگا, تم کتنی ہی بڑی عظمت کے حامل کیوں نہ ہو, یہ قانون تمہارے لیے بھی نہیں بدلے گا. اور نہیں بدلا, اور دکھا دیا گیا کہ تم نے نبی کے حکم کی نافرمانی کی اور دنیا کو ترجیح دی تو ہم نے جیتی ہوئی بازو پلٹ دی اور تمہاری فتح کو شدت سے بدل دیا. یہ قانون تمہارے لیے نہیں بدلا. اتنی بڑی ہستیوں کے لیے جب قانون نہیں بدلا تو ہم جو 24 گھنٹے کے اندر نہ جانے کتنی بار اپنے معاملات میں, اپنی عبادات میں, زندگی کے ہر ہر معاملے میں کتنی غلطیاں کرتے ہیں اور اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانیاں کرتے ہیں اور اللہ کے رسول کے حکم کو کتنی سنگ دلی سے پامال کرتے ہوئے گزر جاتے ہیں. کیا آپ کو اس بات کا احساس ہے؟ شادی بیاہ کا معاملہ ہو, ہم ارمان نکالنے لگتے ہیں. اب اس ارمان نکالنے کے چکر میں, ایک ہی بیٹا ہے, ایک ہی بیٹی ہے, تو سارے ارمان نکال لو. فضول خرچی منع, تبذیر منع, کہہ دیا گیا کہ ایسے لوگ شیطان کے بھائی ہیں, اسراف سے منع کیا گیا. لیکن چونکہ ہمیں ارمان نکالنا ہے, دل کے ارمان نکالنے میں قرآن و سنت کے کتنے تقاضے پامال ہو جاتے ہیں کبھی ہم نے سوچا؟ اب جب معاملات یہ ہیں, جب اتنی بڑی ہستیوں کے لیے اللہ کا قانون نہیں بدلا, تھوڑی سی غلطی ہو گئی, رسول کی نافرمانی ہو گئی تو 70 صحابہ کرام مارے گئے اور جیتی ہوئی جنگ ہار سے بدل دی گئی. تو ہم لوگوں کے ساتھ کیا ہونا چاہیے؟ قرآن حکیم کی اس آیت کریمہ نے جواب دے دیا ہے, ہمارے ساتھ ایسا نہیں. ایسا کیوں ہو رہا ہے؟ بہت عجیب بات میں نے کہہ دی, غور کریں گے تو سارا مسئلہ کلیئر ہو جاتا ہے. ہماری زندگیوں کے اندر سب کچھ ہے سوائے اللہ اور اس کے رسول کی محبت, یہ ہماری زندگیوں سے نکل چکی ہے. تو اب جب اللہ اور اس کے رسول کی محبت سے ہمارا دامن خالی ہے تو دنیا کی طاقت ہے ہمیں جہاں چاہے مسل دے, جہاں چاہے ہمیں کچل دے. سب سے بڑی طاقت تو یہی تھی اللہ اور اس کے رسول کی محبت, یہی ہماری زندگی سے نکل گئی. آج ہم اپنے بچوں کو سب کچھ سکھاتے ہیں, صرف ایک بات نہیں سکھاتے, اللہ اور اس کے رسول کی محبت. اور ایک بات یاد رکھیں, ایک تو اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی یہ سبب ہے ہماری تباہی کا, اور دوسرے دنیا کی محبت. ہم نے تاریخ میں پڑھا ہے کہ بغداد کا جو ایک خلیفہ تھا, خلیفہ ناصر لدین اللہ, وہیں خراسان کا جو بادشاہ تھا خوارزم شاہ تھا, تو وہ آزاد حکمراں مگر آئینی طور پر وہ خلیفہ بغداد کے ماتحت تھا. کون؟ خراسان کا جو بادشاہ تھا خوارزم شاہ. اور اس کے دائرے حکومت میں اس خلیفہ ناصر لدین اللہ کا خطبہ پڑھا جاتا تھا, اس کا نام لیا جاتا کہ خلیفہ وہ وقت کے وہی. اس کے دماغ میں پتہ نہیں کیا آیا کہ اس نے خلیفہ ناصر لدین اللہ جو وقت کا خلیفہ تھا اس کا خطبہ بند کروا دیا اور دریائے دجلہ تک کے ایریے کو اپنے قلمرو میں اور اپنی حکومت کے تحت شامل کرنے کے پلان بنانے لگا. بات خلیفہ کو خبر ہو گئی, خلیفہ کو خبر ہو گئی کہ خوارزم شاہ نے میرے نام کا خطبہ بند کروا دیا ہے اور اب وہ دریائے دجلہ تک کی زمین قبضہ کرنے کے چکر میں.
اس وقت سچویشن ایسی تھی، پوزیشن ایسی تھی کہ خراسان کے اوپر حملہ نہیں کیا جا سکتا تھا اور وقت متقاضی نہیں تھا کہ خراسان پر اس وقت خلیفہ بغداد کی طرف سے حملہ کیا جائے. تو اس نے کیا کیا، چین کے کنارے کنارے جو لوگ بس رہے تھے جن کو تاتاری کہتے ہیں، بدو لوگ تھے سب، ان پڑھ لوگ لیکن بہت طاقتور لوگ تھے، ان کو خراسان کے بادشاہ کے خلاف ابھار دیا. وہ ایک بڑا لشکر لے کر کے خراسان کے اوپر حملہ آور ہوئے، بادشاہ مقابلے کی تاب نہ لا کر طبرستان بھاگ گیا اور وہیں پر مر گیا. اور اس طرح تاتاری اس پورے ایریے کے اوپر قابض ہو گئے. دیکھیے، اور جب ان لوگوں نے اتنا بڑا ایریا فتح کر لیا تو اب آگے بغداد فتح کرنے کا خواب دیکھنے لگے. جب بادشاہ کو یہ بات معلوم ہوئی تو بادشاہ بھی غم میں مبتلا ہو گیا، وہ بھی مر گیا. دیکھیے، دو بادشاہ ایک دوسرے کو برباد کرنے کے چکر میں خود قبر میں پہنچ گئے، اور دو بلیوں کی لڑائی میں فائدہ بندر کا ہوا. نتیجہ یہ ہوا کہ بغداد کے اوپر تاتاریوں نے جو حملہ کیا، واللہ اتنا بڑا المیہ تھا، وہ اتنا بڑا حادثہ تھا کہ مورخ کا قلم اس وقت کے حالات کو لکھتے لکھتے کانپ اٹھتا ہے. بچوں کو قلعہ کی فصیلوں سے پھینک دیا گیا اڑا کر کے، بوڑھوں کو قتل کر دیا گیا، اور اس وقت بغداد کے نالوں سے پانی کی وجہ خون بہتا تھا. بغداد کے باہر سے آدمی مہینوں کے بعد اگر گزرتا تھا تو کھوپڑیوں کے پہاڑ دیکھتا تھا، کھوپڑیوں کے ٹیلے دیکھتا تھا. اتنے لوگوں کو قتل کیا گیا، بے شمار لوگوں کو، پورے بغداد کی اینٹ سے اینٹ بجا دی گئی. جانتے ایسا کیوں ہوا؟ یہاں منکم من یرید الدنیا ومنکم من یرید الاخرہ. دنیا کی ہوس، اقتدار کی ہوس. آج دیکھ رہے ہیں تمام اسلامی ممالک کم سے کم 53 ممالک سے زائد ہیں یا اس سے کچھ زیادہ ہے. اتنے اسلامی ممالک ہیں لیکن انتہائی کمزور، بے بس، درمادہ، دوسروں کے رحم و کرم پر زندہ ہیں. اس لیے کہ ان میں آپس میں اتحاد نہیں ہے. یہ سب اپنی اپنی حکومتیں، اپنا اپنا اقتدار بچانے میں لگے ہوئے ہیں. سب کو دنیا سے محبت ہے اور اس دنیا کی محبت کی وجہ سے آپس میں اتحاد نہیں ہو پا رہا ہے، جو سب سے بڑی طاقت ہے. سب سے بڑی ایک خرابی تو یہ ہے، اور دوسرے دین کے اندر خرابی. آج تقریباً 90% لوگ ہندوستان میں اور پوری دنیا کا آپ جائزہ لے لیجئے، اکثریت توحید سے نا آشنا ہے، بیگانہ ہے. آج ہمارے جبین نیاز کے سارے سجدے مداروں اور غیر اللہ کے آستانوں کے لیے مخصوص ہو چکے ہیں. مسجدیں خالی ہیں، آستانیں آباد ہیں. بتائیے، اللہ کو چھوڑ کر کے سب کچھ دوسری جگہوں سے مانگا جا رہا ہے. حاجت روائی کے لیے دوسروں کے در پر آدمی اپنی پیشانی رگڑ رہا ہے، اپنے ہاتھ اٹھا رہا ہے، ان سے دعائیں مانگ رہا ہے. مسجدیں خالی ہیں، مسجدیں خالی ہیں، آستانے آباد. کتنا بڑا اختلاف ہے یہ. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ بھئی یہ صحیح نہیں ہے، وہ کہتے ہیں یہی صحیح ہے. سب سے بڑا اختلاف، ماننے کے لیے تیار نہیں. یہاں تک کہ کلمے کا مفہوم بدل دیا گیا. ہم ہی مسلمانوں میں سے جو لا الہ الا اللہ پڑھتے کہتے ہیں کہ ہمارے کلمہ کو بھائی ہے، کلمہ کو بھائی ہے. میں یہ کہتا ہوں کہ بہت سارے مسالک کے لوگوں نے کلمے کا مفہوم بدل دیا ہے. ایک گروہ تو یہ کہتا ہے کہ لا الہ الا اللہ کا مطلب ہے لا موجود الا اللہ، اللہ کے علاوہ کوئی موجود نہیں. یہ صوفیہ نے مفہوم بتایا ہے لا الہ الا اللہ. کیا لا الہ الا اللہ کا مطلب لا موجود الا اللہ ہوتا ہے؟ کسی نے کہا لا حاکم الا اللہ، حکومت صرف اللہ کی؟ چلیے میں یہ پوچھتا ہوں کہ لا الہ الا اللہ کا مطلب لا حاکم الا اللہ ہے، یہ بتایا جائے مجھے. تو ایک مسلک تو یہ کہتا ہے کہ لا الہ الا اللہ کا مطلب ہے لا حاکم
الا اللہ. مسلمانوں کا ایک گروہ کہتا ہے کہ لا الہ الا اللہ کا مطلب ہے لا موجود الا اللہ. ایک گروہ کہتا ہے کہ لا الہ الا اللہ کا مطلب ہے لا محبوب الا اللہ. اللہ اکبر, یہ مطلب ہے. اور ایک گروہ جو ہمارے درمیان ہے وہ کہتا ہے کہ لا الہ الا اللہ کا مطلب ہے لا فاعل الا اللہ, جو کچھ ہوتا ہے اللہ کی طرف سے ہوتا ہے, اللہ کے علاوہ کسی سے کچھ نہیں ہوتا ہے. کیا یہ مطلب ہے لا الہ الا اللہ کا؟ لا الہ الا اللہ کے مفہوم کو ہم نے بدل دیا. کسی نے کہا لا حاکم الا اللہ اس کا مطلب ہے, کسی نے کہا لا محبوب الا اللہ اس کا مطلب ہے, کسی نے کہا لا موجود الا اللہ مطلب ہے, کسی نے کہا لا فاعل الا اللہ اس کا مطلب ہے. اور پھر توحید کی قسمیں کر ڈالی گئی. ہمارے نزدیک تو توحید کی قسم تین ہے, توحید ربوبیت, توحید الوہیت, توحید اسماء و صفات. دوسرے لوگوں نے اس طرح تقسیم کی کہ توحید کی ایک قسم ہے توحید العامہ, دوسری قسم ہے توحید الخاصہ, اور تیسری توحید ہے توحید خاصۃ الخاصہ. بتائیے یہ توحید کی تقسیم ہے؟ تقدیر ایک عجیب و غریب زاویہ ہے اسلام کا. ایک فرقہ نکلا جبریہ, ایک فرقہ نکلا قدریہ. چلیے تقدیر کے اوپر بحث کرنے لگے, جبکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دفعہ دیکھا کہ صحابہ کرام تقدیر پر بحث کر رہے ہیں. آپ نے جب یہ سنا تو آپ کا چہرہ مارے غصے کے گلنار ہو گیا, جیسے کہ آپ کے چہرے مبارک پر انار کے دانے پھوڑ دیے گئے ہوں. اس قدر غصے کے مارے آپ کا چہرہ سرخ ہو گیا اور آپ نے فرمایا, سمجھ لو کہ پچھلی قومیں جو ہلاک ہوئی ہیں وہ آپس میں اسی قسم کے اختلافات کی وجہ سے ہلاک ہوئی ہیں. آپ نے وہاں اختلاف کا لفظ استعمال فرمایا. پتا یہ چلا کہ دین کے بارے میں اختلاف ہو یا دنیا کے بارے میں بھی اختلاف ہو, اختلاف ہمیشہ مضر ہوتا ہے اور آدمی کو صرف اور صرف تباہی کی طرف لے جاتا ہے. تو تقدیر کے بعد میں جبریہ نکل گئے, قدریہ نکل گئے. ارے یہاں تک کہ قرآن کو بھی نہیں چھوڑا گیا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ کتاب دی تھی کہ لوگ سمجھیں اور اس کے اوپر عمل کریں, ہدایت کے راستے پر چل کر کے جنت تک پہنچے. لوگوں نے اس کو فلسفے کا موضوع بنا لیا, کہنے لگے معتزلہ کہ قرآن مخلوق ہے, غیر مخلوق ہے. چلیے, اور اس میں بڑے بڑے ہمارے سلف علماء قید خانوں میں ڈال دیے گئے, طرح طرح کی تعذیبات سے انہیں دو چار کیا گیا. حضرت امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ کو اس طریقے سے کوڑے مارے جاتے تھے کہ جلاد نے خود بتایا کہ اگر یہ کوڑے کسی ہاتھی کو مار دیے جاتے تو ہاتھی چنگار کر کے بھاگ جاتا. غلطی کیا تھی؟ غلطی یہ تھی کہ وہ ماننے کے لیے تیار نہیں تھے. مامون الرشید اعظم وقت کا بادشاہ ہے اور حکومت کی سطح پر اس بات کو منوانے کی کوشش کی جا رہی تھی کہ مانا جائے کہ قرآن مخلوق ہے. حضرت امام احمد بن حنبل بولتے تھے کہ القرآن و کلام اللہ غیر مخلوق, قرآن جو اللہ کا کلام و غیر مخلوق ہے. اور جہاں تک تمہاری بات ہے دلیل لاؤ, اور دلیلیں صرف دو ہیں, آتونی شیئا من کتاب اللہ و سنت رسول حتی آخوذ بھی. لاؤ کتاب و سنت کی دلیل, اور کتاب و سنت کی دلیل آ جائے تو سراب ہو پر, لیکن کتاب و سنت کی دلیل تم کیا لا سکتے ہو کہ قرآن مخلوق ہے, اس پر قرآن کی دلیل موجود ہو. تو قرآن کو میں نے چھوڑا, مسئلے تقدیر کو بھی نہیں چھوڑا, توحید کے معنی کو بدل دیا. تو قرآن کو بدل دیا, توحید کو بدل دیا, سنتوں کی جگہ پر بدعتیں کتنی آ گئی ہیں. بدعتیں اتنی ہیں کہ ہم بولتے بولتے تھک گئے ہیں, سلفی علماء بولتے بولتے تھک گئے ہیں کہ یہ سنت نہیں ہے, یہ بدعت ہے. وہ کہتے ہیں کہ یہ سنت ہے. بتائیے نماز جو توحید کے بعد سب سے بڑی عبادت ہے, اختلاف کر لیا گیا. کوئی کہتا ہے کہ سینے پر ہاتھ باندھنا چاہیے, کوئی کہتا ہے کہ پیٹ کے اوپر ہاتھ باندھنا چاہیے, کوئی کہتا ہے کہ ناف کے نیچے ہاتھ باندھنا چاہیے, کوئی کہتا ہے کہ رفع الیدین کرنا چاہیے, کوئی کہتا ہے رفع الیدین نہیں کرنا چاہیے, کوئی کہتا ہے آمین بالجہر کہنا چاہیے, کوئی کہتا ہے نہیں کہنا چاہیے. یہ سب کیا تماشا ہے, یہ کیا تماشا ہے؟ ٹھیک ہے, آپ اگر کوئی دلیل رکھتے ہیں تو دلیل رکھتے ہوئے ایک فرینڈلی سچویشن بناتے ہوئے, ایک فرینڈلی ایٹموسفیئر بناتے ہوئے آپس میں متحد رہو. کیا صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین نے ہمیں یہ تعلیم نہیں دی ہے کہ اختلاف کے باوجود ہمارے درمیان اتحاد کیسے ہو؟ بنیاد میں اختلاف نہ ہو, اس لیے کہ بنیاد میں اگر اختلاف ہو گیا تو وہ اختلاف انتہائی مضر ہے. لیکن اگر بنیاد میں اختلاف نہ ہو اور علم کی بنیاد پر کوئی اختلاف ہو جائے تو وہ اختلاف محمود ہے. اور اس طریقے کا اختلاف صحابہ میں تھا, اور اس کے باوجود دلوں میں نفرت کبھی پیدا نہیں ہوئی, دلوں میں دوریاں کبھی پیدا نہیں ہوئی. اللہ اکبر. حضرت عبد الرحمن ابن یزید کی وہ روایت اٹھا کر کے دیکھیے, ابو داؤد کتاب المناسک کے اندر حضرت امام ابی داؤد رحمہ اللہ نے
اس حدیث کو کتاب المناسک میں ابو داؤد میں ذکر فرمایا ہے. راوی حضرت عبد الرحمن ابن یزید ہیں, وہ کہتے ہیں کہ حضرت عبد الرحمن, حضرت عبداللہ ابن مسعود اور حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں اس بات پہ اختلاف تھا, اور شدید اختلاف تھا کہ منیٰ کے اندر پوری نماز پڑھی جائے کہ نماز قصر کی جائے. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نماز پوری پڑھتے تھے, حضرت عبداللہ ابن مسعود بولتے تھے کہ منیٰ کے اندر اس طریقے سے نماز پوری نہیں پڑھی جائے گی, قصر کیا جائے گا. حضرت عبداللہ ابن مسعود قصر کے قائل ہیں, حضرت عثمان غنی داماد رسول پوری نماز پڑھنے کے قائل ہیں. ایک دفعہ ایسا ہوا کہ حضرت عبداللہ ابن مسعود پہنچ گئے ہیں, حضرت عثمان غنی نماز پڑھا رہے ہیں, حضرت عبداللہ ابن مسعود اپنے تمام شاگردوں کے ساتھ نماز میں شریک ہو گئے اور پوری کی پوری نماز پڑھ لی. نماز کے اختتام کے بعد عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے شاگردوں نے پوچھا, آپ ایسا کیسے کر رہے ہیں, آپ تو حضرت عثمان کے اس موقف کو صحیح نہیں کر رہے ہیں, کہہ رہے ہیں اور آپ نے ہمیشہ یہ کہا ہے کہ اب عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ موقف صحیح نہیں ہے, تو آپ نے ان کے پیچھے نماز پوری کیوں پڑھی, آپ کا تو یہ مسلک نہیں ہے. آپ کا یہ جواب آپ ذرنی سے لکھے جانے کے لائق ہے. آپ نے فرمایا الخلاف شر, حدیث کا آخری ٹکڑا ہے, آخری جملہ ہے وہ, الخلاف شر. میں اختلاف کو برا سمجھتا ہوں, میں اختلاف کو برا سمجھتا ہوں. دیکھیں دو صحابہ میں اختلاف ہے لیکن اس کے باوجود دلوں میں دوریاں نہیں ہیں, دلوں میں نفرتیں نہیں ہیں. آج ہم نے اختلاف کر کے دلوں کے درمیان کتنی بڑی خلیج حائل کر لی ہے. ایک دوسرے کی عزت کے اوپر حملہ کیا جاتا ہے, ایک مسلک کا مولوی دوسرے مسلک کے اوپر اس طریقے سے ٹاک کرتا ہے اور اس طریقے سے حملہ کرتا ہے کہ باقاعدہ ان کی عورتوں تک کو درمیان میں لے آیا جاتا ہے اور انہیں طرح طرح سے سخت و سست کہا جاتا ہے. میں یہ کہتا ہوں کہ اس طریقے کا اختلاف جو ہم کر رہے ہیں, کیا یہ اختلاف صحابہ کرام کا اختلاف تھا؟ میں تو یہ کہتا ہوں کہ صحابہ کرام کا اختلاف خدا کی تلاش میں تھا اور ہمارا اختلاف ہوا کے لیے, ان کا اختلاف خدا کے لیے, ہمارا اختلاف ہوا کے لیے. ان کا اختلاف علم کی بنا پر تھا, ہمارا اختلاف جہل کی بنا پر تھا, جہل کے بنا پر ہے. اور اسی طریقے سے ان کا اختلاف حق کی تلاش کے لیے تھا, ہمارا اختلاف حق کی تلاش کے لیے نہیں ہے, اپنی انا کی تسکین کے لیے ہے. اور وہ لوگ قرآن و حدیث نصوص صریحہ آ جانے کے بعد اختلاف سے دور ہو جاتے تھے, قرآن و سنت کی طرف پلٹ جاتے تھے, لیکن آج کتاب و سنت کے سارے زاویے ان کے سامنے پیش کر دیے جائیں اور یہ پتہ چل جائے کہ حق یہی ہے, تب بھی مفتی یکسر منہ اپنے موقف سے انحراف کرنے کے لیے تیار نہیں. کیا اس طریقے کا اختلاف صاحب کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین میں تھا؟ یہی وجہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے صحابہ کرام کو بکریاں چرانے والے تھے, پوری دنیا ان کے حوالے کر دی. ہم لوگ ایک دکان کو ترستے ہیں, ایک مکان کو ترستے ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان سارے نشینوں کو پوری دنیا دے دی. کیا چاہیے تم کو؟ عراق چاہیے؟ دے دیتے ہیں. تم کو مصر چاہیے؟ دے دیتے ہیں. اسکندریہ چاہیے؟ دے دیتے ہیں. ایران چاہیے؟ دے دیتے ہیں. کیا چاہیے تم کو؟ ہم دے دیتے ہیں. افریقہ چاہیے؟ افریقہ دے دیا. جو مانگا صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین نے سب اللہ تبارک تعالیٰ انہوں نے دے دیا, صرف ان کی اس پیاری عادت کی وجہ سے کہ دنیا مخلوق تھی اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو کسی بھی صورت میں چھوڑنے کے لیے تیار نہیں تھے. کل منہج سلف میں رب پر خطاب ہوا, سو میں نے ایک واقعہ بیان کیا تھا کہ ایک صاحب آئے, ایک صحابی سے سوال پوچھ رہے ہیں کہ حضرت اسود کا استلام کیسا ہے, چومنا ہے کیسے کرنا ہے؟ کہا کہ ہاں موقع ملے تو چوم لو, نہیں تو سلام کر کے آگے بڑھ جاؤ. اب دیکھو حدیث آ گئی کہ دو کام کرنے ہیں, ایک تو تقبیل حضرت اسود ہے اور ایک استلام حضرت اسود ہے. اگر بوسا دے سکو تو فبیا بہت اچھا ہے, اور اگر بوسا نہ دے سکو سلام کر کے آگے بڑھ جاؤ ہاتھ اٹھا کر کے, دو ہی کام ہے. اب وہ کیا بول رہا ہے, ارأیت ان زحمت, دیکھ اپنی عقل لا رہا ہے, ذرا بتائیے ارأیت معنی بھلا بتائیے, اگر بھیڑ ہو جائے تو میں بھیڑ میں پھنس جاؤں تو کیا کروں؟ کہا کہ جیسا مناسب کر لو. پھر کہہ رہا ہے ارأیت ان غلبت, ذرا بتائیے اگر میں مغلوب کر دیا جاؤں یعنی وہاں لوگ مجھے پہنچنے نہ دیں تو. بہت کسی ملک کے لڑکے ہوتے ہیں بڑے طاقتور, یوں ایسے ہاتھ ڈالتے ہیں
پوری بھیڑ کو ایک طرف کر دیتے ہیں, اس طرف ایک طرف کر دیتے ہیں, اور وہ جا کر کے حجر اسود کو بوسا دے دیتے ہیں. جبکہ یہ صحیح نہیں ہے, یہ درست نہیں ہے. کسی کو تکلیف دے کر کے حجر اسود کو بوسا دینا یہ صحیح نہیں ہے. تو اس نے کہا آرائی دین زہن تو میں بھیڑ میں پھنس جاؤں تو, آرائی دین غلب تو میں مغلوب کر دیا جاؤں تو, دوسرے لوگ مجھے ڈھکیل دے وہاں تک نہ جانے دے تو. اب جب دیکھا کہ آرائیتا آرائیتا بات بات کہہ رہا ہے, صحابی نے ڈانٹ کر کے کہا اجال آرائیتا بالیمن, یمن سے تو آیا نا, یہ آرائیتا کا جو لفظ ہے یمن میں جا کر کے رکھ دے, یہ تیرا جو آرائیتا ہے بار بار بولا ہے ایسا ہو تو ایسا ایسا ہو تو یہ یمن میں جا کر کے رکھ دے. تو صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ وسلم حدیث آ جانے کے بعد کوئی اگر قیل و قال کرتا تھا تو فوراً اس کو ڈانٹ دیتے تھے. اور ایک حدیث پاک میں سنا دو, بہت پیاری سی ہے, اس کے اندر یہ لفظ ہے قیل و قال, اور وہ اتحاد ہی کے اوپر حدیث موجود ہے. حدیث کس طرح, وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان اللہ یرضى لکم ثلاثا ویکرہ لکم ثلاثا, یرضى لکم ان تعبدوا اللہ ولا تشرکوا به شیئا وان تعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا ويكره لكم قيل وقال وكثرة الصوال وإزاعة المال, رواه مسلم في كتاب الوصية. حضرت امام مسلم رحمہ اللہ اس حدیث کو ایسے ہی مسلم شریف کتاب الوصية کے اندر لائے, راوی حضرت ابو ہریرہ. حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو تین چیزیں بہت محبوب ہیں اور تین چیزیں بہت مکروہ ہیں. تین چیزیں پسند کرتا ہے, تین چیزیں ناپسند کرتا ہے. تین چیزیں جو پسند کرتا ہے کیا ہے, یرضى لکم ان تعبدوا اللہ, صرف اللہ کی عبادت کرو, ولا تشرکوا به شیئا, اور اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرو, اور وان تعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا, اللہ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑ لو, تفرقہ اندازی سے بچو. ان تین چیزوں کو اللہ پسند کرتا ہے. وَيَكْرَهُ لَكُمْ قِيلَ وَقَالَ, حدیث اور قرآن کی بات آ جانے کے بعد قیل و قال سے بچو. وَإِزَاعَةَ الْمَالِ, مال کو ضائع کرنے سے بچو, اور اسی طریقے سے کثرت سوال سے بچو. خامخواہ کے سوالات مت کرو, سوال برائے علم ہو یا سوال برائے عمل ہو, اس کے علاوہ خامخواہ کا قیل و قال کرنا منع کر دیا گیا. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک مبغوض ہے, مکروہ ہے. اب آپ دیکھیں کہ جو چیزیں اللہ تبارک و تعالیٰ کو پسند ہیں ان میں سے ایک چیز یہ ہے کہ آدمی تفرقہ اندازی مت کرے, اللہ تبارک و تعالیٰ کو اختلاف پسند نہیں ہے. یہ نقطہ یہی ملحوظ رکھا جائے کہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے پہلے انسان کو اس زمین پر نازل کیا تو جانتے ہیں اتحاد دے کر کے بھیجا, اتفاق دے کر کے بھیجا. اس کا مطلب ہے کہ اختلاف بعد میں آیا ہے. آسمان سے جب آدمی نازل کیا گیا تو توحید دے کر کے بھیجا گیا, شرک بعد میں آیا. اسی وجہ سے حضرت نوح علیہ السلام کو بھیجا گیا کہ بتاؤ کہ یہ توحید نہیں ہے, یہ شرک ہے, لوگ غلط روٹ کے اوپر جا رہے ہیں. تو گویا پہلے انسانوں کو جب بھیجا گیا پہلے انسان کو تو توحید دے کر کے بھیجا گیا, اور جب انسان کو بھیجا گیا تو اتفاق دے کر کے بھیجا گیا, اتحاد دے کر کے بھیجا گیا. اختلاف بعد میں آیا, شرک بعد میں آیا. وہ حضرت ابن عباس سے مروی وہ روایت جسے امام بخاری کتاب التفسیر میں لائے ہیں وہ دلیل ہے. اور سب سے پہلے اتفاق نازل ہوا, اتحاد نازل ہوا, اختلاف بعد میں ہوا, وہ بھی حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے مروی ہے. آپ اٹھا کر کے تفسیر ابن کثیر دیکھے, دوسرا پارا سورہ بقرہ کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا فبعث اللہ النبیین مبشرین ومنذرین, اللہ تبارک و تعالی نے نبیوں کو بھیجا بشارت دینے کے لیے اور ڈرانے کے لیے. حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما اس آیت کریمہ کی تفسیر میں فرماتے ہیں کہ کان بین نوح و آدم عشرت قرون کلہم علی شریعت الحق فاختلفوا. دیکھیے حضرت ابن عباس یہ فرما رہے ہیں کہ حضرت آدم اور نوح کے درمیان 10 صدیوں کا فاصلہ ہے. کانا بین نوح و آدم عشرت قرون, نوح اور آدم کے درمیان 10 صدیوں کا فاصلہ ہے, اور ان 10 صدیوں میں کلہم علی شریعت من الحق, سارے کے سارے لوگ
اتفاق کے ساتھ حق پر قائم تھے, فاختلفوا, اختلاف بند ہوا. پتہ یہ چلا حضرت ابن عباس سے مروی اس روایت سے, بخاری کتاب التفسیر کی روایت جو انہی سے مروی ہے وہ بتاتی ہے کہ شرک بعد میں آیا, توحید پہلے آئے. اور اسی طریقے سے یہ تفسیر بتاتی ہے فبعث اللہ النبیین مبشرین ومنذرین کی, کہ پہلے اتفاق و اتحاد نازل ہوا, آدمیوں کے ذہن میں اختلافات بعد میں پیدا ہوئے, اور جیسے اختلافات پیدا ہوئے اس اختلاف کے رفع کرنے کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے مسلسل انبیاء کرام کا اور رسول کا سلسلہ جاری فرمایا تاکہ ان کو اختلاف سے روک کر کے اتحاد کے راستے پر ڈالا جائے. اس لیے کہ اختلاف انسانیت کے لیے ہمیشہ مضر رہا ہے, ہمیشہ خطرناک رہا ہے. کاش لوگ ہوش کے ناخن لیں اور ان کو یہ پتا چل جائے کہ اختلاف کتنی خطرناک شے ہے. تو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ کسی چیز کو ہم نے کہاں چھوڑا, ہم نے توحید کو بدل دیا, کلمے کا مطلب بدل دیا. پھر اس سے میں افسوس کے ساتھ کہتا ہوں کہ لا الہ الا اللہ کا مطلب لا فاعلہ الا اللہ ہے. لا الہ الا اللہ کا مطلب لا لا محبوب الا اللہ ہے. لا الہ الا اللہ کا مطلب لا موجود الا اللہ ہے. توحید کی یہ قسم صحیح ہے, توحید الخاص, توحید العامہ, توحید الخاصہ, توحید الخاصۃ الخاصہ. جبریہ نے جو تقدیر کے بارے میں اپنا اسٹینڈ اختیار کیا وہ اسٹینڈ صحیح ہے. قدریہ نے جو اسٹینڈ اختیار کیا صحیح ہے. قرآن کے بارے میں معتزلہ نے جو اسٹینڈ اختیار کیا کیا وہ صحیح ہے. نماز کے بارے میں جو لوگ کہتے ہیں کہ فلاں جگہ نیت باندھی جائے کیا وہ اسٹینڈ صحیح ہے. حدیث صحیح کیا اس کی موافقت کرتی ہے, قطعا نہیں. آمین بالجہر نہ کہا جائے, کیا اس کے مخالف کوئی دلیل ہے, دلیل لائی جائے اور ایسا نہ کیا جائے ویسا نہ کہ نماز تک کو نہیں چھوڑا گیا, نماز تک کو خراب کر دیا گیا. تراوی سال بھر میں ایک دفعہ آتی ہے, فوراً جھگڑے شروع ہو جاتے ہیں. آٹھ پڑھنا کی آج پڑھنا کہ 21 پڑھنا, آج پڑھنا کہ 20 پڑھنا, لڑائی شروع. کہیں کہیں تو ایسا ہوتا باقاعدہ مسجدوں میں تالے لگا دیے جاتے ہیں. اللہ اکبر, مسجدوں میں محفوظ نہیں ہے, مسجدوں میں محفوظ نہیں ہے. چند اختلافات کی وجہ سے دشمنی اس حد تک آگے بڑھا دی جاتی ہے کہ مسجدوں کے اندر تالے لگا دیے جاتے ہیں. اطراف میں سچے پکے مسلمانوں کو نماز پڑھنے سے روک دیا جاتا ہے, عورتوں کو نماز پڑھنے سے روک دیا جاتا ہے, نماز میں صحیح طریقے سے عبادت نہیں کرنے دی جاتی ہے. تو رمضان کے مہینے کو بھی ہم نے کہاں چھوڑا. رمضان کے مہینے میں سنت یہ تھی کہ سحری کے لیے اذان دی جائے, ہم نے سحری کی جگہ پر بھوپو لگا دیا, بھوپو بھوپو سے, اور اس طریقے سے پتا نہیں کیا کیا چیزیں ہم نے ایجاد کر رکھی ہے. سنت کو چھوڑ کر کے پتا نہیں کتنی کتنی بدعتیں ہم نے ایجاد کر رکھی. حج کے موقع پر آپ دیکھ لیجیے اتنی دعائیں لوگ پڑھتے رہتے ہیں, کوئی بھی دعا صحیح سے حدیث سے ثابت نہیں. صحیح دعائیں یاد کر کے نہیں جاتے, ارکان صحیح سے نہیں ادا کرتے, اس لیے کہ وہ لوگ ارکان کو صحیح طریقے سے سیکھ کر جاتے ہی نہیں جو صحیح حدیث سے ثابت ہو, جو قرآن سے ثابت ہو. تو کہتے ہیں اونٹ رے اونٹ تیری کون سی کل سیدھی, تو ہم لوگوں کی جب کوئی کل سیدھی ہی نہیں ہے تو ہمارے ساتھ سیدھا برتاؤ کا فیصلہ اوپر سے کیسے آئے. فیصلہ جو آتا ہے وہ الٹا ہی فیصلہ آتا ہے, اس لیے کہ ہماری ساری کلیں الٹی ہو گئی ہیں, کوئی کل ہماری سیدھی نہیں ہے. دیکھا جائے تو ہم لوگ ایک طریقے سے اللہ کی نگاہ میں ظالم ہیں, اس لیے کہ ہم نے اس کے رسول کے طریقوں کو چھوڑ دیا ہے. آج ساری کتابیں سمجھ کر پڑھتے, قرآن سمجھ کر پڑھنے کے لیے ہمارے پاس وقت نہیں ہے. اللہ کی کتاب کے ساتھ ایسا معاملہ کیا جاتا ہے جو ایک دو روپے کے اخبار کے ساتھ بھی نہیں کیا جاتا ہے. کہتے ہیں کہ ہم مظلوم ہیں, مظلوم ہیں. ایک بات یاد رکھیے آپ, ہاں اگر سچ مچ کہیں ظلم ہوتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ قاعدہ ہے کہ ظالم کو مٹا دیتا ہے, بتا ہے. ہاں تھوڑا انتظار کرنا پڑتا ہے. اللہ تبارک تعالیٰ نے ارشاد فرمایا وَتِلْكَ الْقُرَىٰ أَهْلَكْنَاهُمْ لَمَّا ظَلَمُوا وَجَعَلْنَا لِمَهْلِكِهِمْ مَوْعِدًا. ہم نے ظالم قوموں کو تباہ و برباد کر دیا, ہاں ان کی ہلاکت کا ہم نے ایک ٹائم مقرر کر رکھا ہے. کوئی بھی حکمراں یہ مت سمجھے, کوئی بھی صاحب اقتدار یہ نہ سمجھے کہ میں ظلم کرتا رہوں گا اور مجھے اسی طریقے سے دنیا میں پنپنے دیا جائے گا, قطعا نہیں. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا قانون ہے کہ ظالم کو کبھی چھوڑتا نہیں, کبھی چھوڑتا نہیں. ہاں ڈھیل دیتا ہے, اب سدھر جا, اب سدھر جا, اب سدھر جا, اب سدھر جا, اور جب رسی کھینچتا ہے تو پھر ظالم کے لیے کہیں جائے فرار نہیں رہتی اور اس کو دنیا والوں کے لیے عبرت بنا دیا جاتا ہے. لہذا ظالم بھی ہوشیار ہو جائے اور مظلوم کو بھی چاہیے کہ وہ مایوس نہ ہو اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت سے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے
حدیث قدسی کے اندر باقاعدہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہلوا دیا ہے کہ وہ عزتی میری عزت کی قسم لعنصرن کے مظلوم اگر تو میرے سامنے دست دعا دراز کرتا ہے تو لعنصرن تیری مدد ضرور کروں گا ولو بعد حین اگر تھوڑی دیر کے لیے تجھے انتظار کرنا پڑے انتظار کر لے میری مدد تجھ سے ضرور آئے گی. تو ہم نے دیکھا کہ کوئی بھی عبادت ایسی نہیں ہے جس عبادت کے اندر ہم نے کوئی نہ کوئی خرابی نہ ڈال دی. اللہ اور اس کے رسول نے جس طرح ہمیں دین دیا تھا کیا دین اصلی شکل میں آج تمام مسلمان فالو کر رہے ہیں؟ پتا توحید ہمارے ہاتھ میں نہیں ہے, رسالت ہمارے ہاتھ میں نہیں ہے, نماز ہمارے ہاتھ میں نہیں ہے, زکات دینے والے کتنے ہیں ذرا دیکھیے, رمضان شریف میں زکات دینے والے لوگ ریاکاری کرتے ہوئے پتا نہیں کیا کیا حرکتیں کرتے رہتے, مجنونانہ حرکتیں کہہ لیجئے, طفلانہ حرکتیں کہہ لیجئے, بچکانہ حرکتیں کہہ لیجئے, نہ جانے کیسی کیسی حرکتیں کرتے رہتے. اختلاف باقی کیوں؟ ٹھیک ہے اختلاف ہو گیا, اختلاف باقی کیوں ہے؟ یہ بہت بہترین پوائنٹ اور قرآن حکیم کے پاس ہر سوال کا جواب. اختلاف ہو گیا, چلیے بھائی آپ ایک خیال رکھتے ہیں, فلاں صاحب ایک فکر رکھتے ہیں, فلاں صاحب ایک عقیدہ رکھتے ہیں, ٹھیک ہے یہ اختلاف ہے. آپ کو بار بار کہا جاتا ہے کہ بھائی اختلاف ختم کر دیجئے, اختلاف کیوں نہیں ختم کرتے لوگ؟ قرآن حکیم بولتا ہے اس کا ایک سبب ہے, اس کا ایک سبب ہے. اختلاف ہوتا ہے, کیوں ہوتا ہے وہ, اور اختلاف ہو جانے کے بعد لوگ اختلاف کو ختم کیوں نہیں کرتے, دونوں سوالوں کے جوابات ہیں. چلو پہلے یہ جواب دے دوں کہ اختلاف لوگ ختم کیوں نہیں کرتے. قرآن حکیم ایک عجیب و غریب کمنٹ کرتا ہے, اس کا کمنٹ ایک لاسٹ کمنٹ ہے, کیا بولتا ہے؟ کل حزب بما لدیہم فرحون, ہر وہ چیز جو لوگوں کے پاس ہوتی ہے, لدا لدا میں پاس پاس میں جو ہوتی ہے اسی کو اچھا سمجھتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اس کے علاوہ جو کچھ ہے وہ سب بیکار ہے اور ہمارے پاس جو کچھ ہے وہی صحیح ہے اور اسی پر وہ نازا رہتے خوش رہتے اور اسی کو صحیح مانتے. اب جب صحیح مانتے اسی پر خوش ہے تو اپنا موقف کیوں چھوڑیں گے؟ قرآن حکیم نے بتا دیا کہ اپنا موقف کیوں نہیں چھوڑ دیں. کل حزب بما لدیہم فرحون, ہر گروپ ہر پارٹی ہر فرقہ جو کچھ اس کے پاس ہے اسی کے اوپر خوش ہے. اب جب خوش ہے نازا ہے تو اس اسٹینڈ کو کیوں چھوڑے گا, وہ موقف کو کیوں چھوڑے گا؟ یہ نہ چھوڑنے کی وجہ ہے, اختلاف نہ ختم کرنے کی وجہ قرآن حکیم بیان کر رہا ہے. اچھا اختلاف ہوتا کیسے ہے وہ بیان کیا گیا ایک جگہ, وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ تَفَرَّقُوا وَاخْتَلَفُوا مِن بَعْدِ مَا جَاءَهُمُ الْبَيِّنَاتُ. دلائل آ گئے, صاف صاف دلیل موجود ہے, اس کے باوجود آدمی اختلاف کرتا ہے. قرآن حکیم بولتا ہے یہ اختلاف مضمون ہے. دلائل آ جانے کے بعد, دلائل اگر صاف نہیں ہے تو اختلاف جائز ہے, اختلاف جائز ہے, لیکن اگر دلائل واضح ہو گئے ہوں, صاف صاف قرآن کی آیت آ گئی ہو یا حدیث رسول آ گئی ہو تو اب اختلاف کو باقی رکھنے کی اور اختلاف کرنے کی کوئی بھی صورت اور کوئی بھی جواز باقی نہیں رہتا. من بعد ما جاءهم البینات, قرآن حکیم بولتا ہے یہ اختلاف صحیح نہیں ہے. اور آج وہی لوگ اختلاف کر رہے ہیں, کیا کہ دلیل واضح ہے اس کے باوجود اختلاف کر رہے ہیں, یہ اختلاف اللہ کو پسند نہیں ہے دلائل کے آ جانے کے بعد. تو کون سا اختلاف صحیح ہے اور کون سا اختلاف اللہ کو مذموم ہے یہ بھی بتا دیا گیا, برا ہے. اور لوگ اختلاف کرنے کے بعد اپنے موقع پر ڈٹے کیوں رہتے, چھوڑتے کیوں رہے اختلاف کو, اس کی وجہ بھی بتا دی گئی کہ کل حزب بما لدیہم فرحون. اور نعمان بن بشیر کی روایت میں ہے, بعض لوگ کہتے ہیں کہ یہ اختلاف رحمت ہے. اللہ اکبر, یعنی لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ زہر عین تریاک, لوگ کہتے ہیں زہر کھا لو تو اچھے تگڑے ہو جاؤ گے موٹے ہو جاؤ گے, جبکہ زہر کا خاصہ یہ ہے کہ آدمی زہر استعمال کر لے تو مر جائے گا. اختلاف کو رحمت کرنا کہنا ایسے ہی ہے جیسے کوئی آدمی یہ کہے کہ زہر کھا لو تو موٹے تازے ہو جاؤ گے صحت مند ہو جاؤ گے, جبکہ زہر کے اندر انسان کو مارنے کی صلاحیت موجود ہے. یہ حال ہے, زہر کو تریاک بنا کر کے پیش کیا جا رہا ہے. قرآن حکیم بولتا ہے لا يزالون مختلفين,
وہ برابر اختلاف کرتے رہیں گے مگر جس کے اوپر تیرا رب رحم کرے. یہاں دیکھیں اختلاف اور رحم کے درمیان تباین بتایا گیا ہے کہ رحم الگ چیز ہے, اختلاف الگ چیز ہے. اللہ کی رحمت اس کے اوپر ہوگی جو اختلاف نہ کرتا ہو. یہاں دیکھیں لا یزالون مختلفین, وہ برابر اختلاف کرتے رہیں گے مگر جس کے اوپر تیرا رب رحم کرے. یعنی اختلاف یہ رحمت کا سبب نہیں ہے بلکہ زحمت کا سبب ہے, یہ قرآن کی آیت بتاتی ہے. اور نعمان بن بشیر کی وہ روایت جو مسند احمد کے اندر موجود ہے اس کا آخری ٹکڑا یہی ہے, الجماعت رحمت والفرقت عذاب, کہ اتحاد رحمت ہے اور تفرقہ بازی یہ کسی عذاب سے کم نہیں ہے. اور عجیب بات تو یہ کہ وہاں دلائل آ جانے کے بعد آدمی اگر اختلاف کرتا ہے تو اس کے لیے جو وحی سنائی گئی ہے یہی ہے. ذرا پڑھ لیجئے اس آیت کریمہ کو, قابل عبرت ہے. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات واولئك لهم عذاب عظيم. ان لوگوں کی طرح نہ ہو جاؤ جنہوں نے دلائل کے آ جانے کے بعد تفرقہ اندازی کی اور فرقوں میں بٹ گئے. اولئك لهم عذاب عظيم, ایسے لوگوں کے لیے بہت بڑا عذاب ہے. پتہ یہ چلا کہ دلائل کے آ جانے کے بعد اختلاف کرنا یہ عذاب عظیم کو دعوت دینے کے مرادف ہے. دیکھ رہے ہیں اختلاف کی وجہ سے ہم لوگ کس قدر پریشان ہیں. ایک تو اقتدار حاصل کرنے کے چکر میں یہ ایک اختلاف کا سبب ہے جس کی وجہ سے ہم نے بڑی بڑی حکومتیں کھو دی. اور آپ کو ایک نقطہ بتا دوں کہ اللہ تبارک و تعالی نے صحابہ کے واسطے سے ہمارے دامن میں پوری دنیا ڈال دی تھی. ارے ان کو تو پوری دنیا دے دی گئی تھی, وہ ہمیں دنیا پوری دے کر کے گئے تھے, ہم ہی سنبھال نہیں سکے. دنیا کی محبت میں اس طرح غرق ہوئے کہ اللہ کو بھول گئے, تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ساری نعمتیں لے لی. ان حکومتوں کو اسپین کے اندر کتنے سالوں تک ہم نے حکومت کی, ہم نے بتایا کہ تہذیب کیا ہے, ہم نے بتایا کہ سیویلائزیشن کیا ہے, ہم نے بتایا کہ کلچر کسے کہتے ہیں, ہم نے بتایا کہ علم کسے بولتے ہیں, ہم نے بتایا کہ سائنس کسے کہتے ہیں, ہم نے بتایا کہ روشنی کسے کہتے ہیں, ہم نے بتایا کہ اجالا کسے کہتے ہیں, اور ہم نے سب کچھ اسپین کو دیا. لیکن وہی ہوا, آپسی اختلاف کی وجہ سے نتیجہ یہ کہ دوسرے لوگوں کے ہاتھ میں چلا گیا. اتنا خوبصورت ملک چلا گیا ہمارے ہاتھوں سے چلا گیا اختلاف کا سبب. اور بغداد کے اوپر بھی حملہ آور ہوا ہے جو تاتاری, اس کی بنیادی وجہ شیعہ سنی اختلاف ہے. القمی نے باقاعدہ دعوت دی, القمی شیعہ ہے, اس نے دعوت دی باقاعدہ بغداد پر حملہ کرنے کے لیے. اور اس شخص نے یہ نہیں دیکھا کہ ان لوگوں کے حملے کے بعد مملکت اسلامیہ کا اور بغداد کا کیا ہوگا, کتنے بے گناہوں کا خون بے دردی سے بہائے گا. اللہ اکبر, اسی اختلاف کا نتیجہ. اور آج بھی لوگ ہوش کے ناخن نہیں لے. تو یہ اختلاف کی قباحتیں. ایک جگہ تو جو خطبہ مسنونا کے بعد میں نے جو آیت کریمہ پڑھی ہے ذرا دیکھ لیتے ہیں. واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة اللہ علیکم اذ کنتم اعداء فألف بین قلوبکم فاصبحتم بنعمتہ اخوانا وکنتم علی شفا حفرۃ من النار. اللہ فرماتا ہے تم لوگ آگ کے دہانے کے اوپر تھے اور اللہ نے تم کو آگ کے دہانے سے بچا لیا. اختلاف کو آگ کہا گیا ہے. آگ آپ کو معلوم ہے آگ کیوں کہا گیا ہے؟ اس لیے کہ اگر گھر گر اڑ جائے تو تھوڑا بہت کچھ مل جاتا ہے سامان بعد میں ملبہ ہٹانے کے بعد, لیکن اگر آگ لگ جائے تو کچھ بچتا اس سے نہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اختلاف کو یہ آگ کا ہے. گھر اگر گر جائے یا کچھ ہو جائے تو تھوڑا بہت ملبہ ہٹانے کے بعد مل جاتا ہے. سوٹ کیس کہاں ہے, پیسہ کہاں ہے, تجوری کہاں ہے, تھوڑا بہت مل جاتا ہے, لیکن اگر آگ لگ جائے تو کچھ بچتا اچتا نہیں ہے. نقطہ یہ بتایا گیا کہ اختلاف آگ کی طرح اگر تمہاری زندگی میں آ جائے تو کچھ بچتا اچتا نہیں ہے, ختم, وہی ہو رہا ہے, کچھ بچا نہیں. یہی اختلاف ان کے اندر تھا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے رسول کو بھیج کر کے ان کے اختلاف کو ختم کر کے آپس میں اتحاد پیدا فرما دیا. اور اس اتحاد کی طاقت کو لے کر کے جو صحابہ کرام آگے بڑھے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے پوری دنیا ان کے حوالے کر دی. یہ اختلاف کی قباحت ہے. اتفاق کتنا اہم ہے اسلام کی نگاہ میں. کہ نماز اگر آدمی تنا پڑے ہو جائے گی انفرادی اگر پڑھے, لیکن مسجد کے آنا اندر آنا یہ ضروری قرار دیا گیا. اور یہ کہا گیا کہ اس کے ایمان کی گواہی دو, اس وجہ سے تاکید کی گئی تاکہ
اتحاد کا مظہر نظر آئے, اتحاد کا مظہر نظر آئے, ایک دوسرے کے احوال سے لوگ واقف ہوں, فلاں آدمی آیا فلاں آدمی نہیں آیا, نگاہ میں رکھنا چاہیے. اور 27 گنا فضیلت رکھتی ہے جماعت کی, اس لیے کہ وہاں اتحاد دکھائی دیتا ہے. اتحاد کی اتنی اہمیت, سورہ فاتحہ چاہے آدمی تنہا پڑھے چاہے جماعت کے ساتھ پڑھے, اسے اہدینا ہی بولنا ہے, نابودو ہی بولنا ہے, نستعینو ہی بولنا ہے. نستعینو یہ جمع کا صیغہ ہے, جمع متکلم ہے, نابودو جمع متکلم ہے, اہدینا جمع متکلم ہے. اے اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں, اے اللہ ہم تجھ سے ہی مدد مانگتے ہیں. ارے بھائی پڑھنے والا تو ایک ہے, ہم کیوں کہہ رہا ہے ہم تیری عبادت کرتے ہیں؟ پڑھنے والا تو ایک, وہ کہتا ہے اے اللہ ہم تجھ سے مدد مانگتے ہیں, اور اس کے بعد دعا کرتا ہے اہدنا صراط المستقیم, اے اللہ ہمیں سیدھے راستے پر چلا, جبکہ وہ تنا اہدنا ہی پڑھ دیتا. پتا یہ چلا کہ اہمیت اگر ہے اسلام کے اندر تو صرف اور صرف جماعت کی ہے, انفراد کی کوئی اہمیت نہیں ہے. تبھی تو شاعر نے کہا کہ فرد قائم ربط ملت سے ہے تنہا کچھ نہیں, موج ہے دریا میں اور بیرون دریا کچھ نہیں. اب اگر آپ دیکھیں کہ سمندر کس چیز کا نام ہے, قطرات کے مجموعے کا, لیکن اگر تمام قطرات کو الگ نکال دیا جائے تو سمندر کا وجود ختم ہو جائے. یہ بدر انسانی 360 جوڑوں کا مرکب ہے, جب یہ مل جائے تو پھر انسان انسان بن جاتا ہے. انگلیاں الگ کر دو, ہڈیاں الگ کر دو, منڈی الگ کر دو, پیر الگ کر دو, انسان کا وجود ختم ہو جاتا ہے. تو اتحاد کے اندر یہ طاقت ہوتی ہے. میں نے دیکھا, میں نے کہیں پڑھا کہ یہ جو چٹان ہوتی ہے یہ چھوٹے چھوٹے ریت کے ذرات کا مجموعہ ہے. ریت کے ذرات اگر بکھرے ہوئے ہوں تو ہوائیں انہیں جس طرف اڑا کر لے جانا چاہے اڑا کر لے جا سکتی ہیں, لیکن اگر یہ اڑتے ہوئے ذرات ریت کے اگر باہم مل کر کے چٹان بن جائے تو باہم مل کر چٹان بن جانے کے بعد ان میں اتحاد پیدا ہو گیا, بڑی سے بڑی آندھی اس چٹان کو, اس بارڈر کو اپنی جگہ سے ہٹا نہیں سکتی. اتحاد کے اندر وہ طاقت, اور تو محاورہ بھی ہے, یونین از اسٹرینتھ, اتحاد الاتحاد قوہ, اتحاد ایک طاقت ہے. اگر یہ بکھر جائے تو پھر آدمی کا وجود ختم ہو جاتا ہے, معاشرے کا وجود ختم ہو جاتا ہے, ملک کا وجود خطرے میں پڑ جاتا ہے. تو اتحاد بہت زیادہ ضروری ہے. یہاں ایک بات اور یاد رکھنا ضروری ہے کہ اسلام کا اتحاد اور اسلام کے علاوہ دیگر مذاہب کے اتحاد میں زمین اور آسمان کا فرق ہے. پہلا اتحاد جو اسلام قرآن کے ذریعے پیش کرتا ہے وہ تمام انسانیت کا اتحاد ہے, وہ سب کو ایک سورس سے مانتا ہے کہ تم سب آدم و حوا کی اولاد ہو, اس اعتبار سے تم سب بھائی بھائی ہو, چاہے وہ مسلم ہو چاہے غیر مسلم. کوئی دیکھیے اتحاد کا اتنا اعلیٰ تصور کسی اور کتاب کے اندر اگر ہو تو مجھے بتاؤ. سب بھائی بھائی ہو اس اعتبار سے کہ ایک غیر مسلم بھی آدم و حوا کی اولاد ہے. اسی وجہ سے کہا گیا کہ نہ کوئی چھوٹا ہے نہ کوئی بڑا ہے, چھوت چھات کا تصور, چھوٹے بڑے کا تصور ختم کر دیا گیا. یا ایھا الناس, اور جب ایسے لوگوں کو پکارتا ہے تو یا ایھا الناس بولتا ہے, اور جو لوگ اس کے اوپر ایمان لے ہیں انہیں یا ایھا الذین آمنوا بولتا ہے, لیکن خطاب دونوں سے کرتا ہے, اس لیے کہ اس کے ہاں اتحاد کا ایک بہت ہی واسط تصور ہے. یا ایھا الناس ربکم الذی خلقکم من نفس واحدہ وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, اتحاد کا اتنا اعلیٰ تصور اور کہیں نہیں. اب اس آیت کریمہ کے پیش نظر ہم جس دیش کے اندر رہ رہے ہیں, ہم اسلام کے ساتھ رہ رہے ہیں, دوسرے لوگ ہیں جنہوں نے اسلام کو قبول نہیں کیا ہے, لیکن سورس تو وہی ہے نا, وہ بھی ایک طریقے سے ہمارے بھائی ہی ہوئے, اس لیے کہ وہ بھی آدم و حوا کی اولاد ہے. اس اعتبار سے ہم ان سے نفرت نہیں کر سکتے, اس اعتبار سے ہم اسے نفرت نہیں کر سکتے. اور اسلام تو یہ کہتا ہے کہ مریض سے نفرت نہیں ہوتی, مرض سے نفرت ہوتی, ہمیں شرک سے نفرت ہے, شرک سے نفرت ہے, توحید سے محبت ہے ہم, اور اس کے واسطے سے ہمیں موحد سے محبت ہو جاتی. لیکن اس وجہ سے کہ ایک مریض ایک مرض میں مبتلا ہے, اس مرض کی وجہ سے ہم مریض سے اتنی نفرت کرنے لگے, اس نفرت کی اجازت نہیں دیتا اسلام. تبھی تو بتائیے فرعون سے زیادہ خراب کون ہو سکتا ہے؟ حضرت ہارون کو اور حضرت موسیٰ کو حکم دیا گیا, جاؤ تم دونوں اور جا کر کے سمجھاؤ
اس لیے کہ اس نے ظلم کیا ہے. فَقُولَا لَهُ قَوْلًا لَيِّنًا لَعَلَّهُ يَتَذَكَّرُ وَيَخْشَى. جا کر کے نرم انداز میں فرعون کے سامنے دعوت توحید پیش کرو. فَقُولَا لَهُ قَوْلًا لَيِّنًا لَعَلَّهُ نرم دعوت کا جو انداز ہوتا ہے نرمی بھرا ہوتا ہے. جا کر کے اس کے سامنے پیش کرو. لَعَلَّهُ يَتَذَكَّرُ وَيَخْشَى شاید وہ نصیحت قبول کر لے اور شاید وہ اللہ تبارک تعالیٰ سے ڈر جائے. اتنے بڑے ظالم آدمی کے بارے میں بھی قرآن حکیم کہتا ہے کہ مایوس ہونے کی ضرورت نہیں, اس کے پاس جاؤ سمجھاؤ. بیمار ہو اس کی بیماری بتاؤ کہ تیرے پاس یہ بیماری. تو ایک تو یہ ہے کہ اسلام وحدت کا اور اتحاد کا ایک اعلیٰ تصور پیش کرتا ہے کہ سب ایک ہی سورس سے آئے ہیں, یہاں پر اس اعتبار سے سب بھائی بھائی, اتنا اعلیٰ تصور ہے. اب اسلام لے آئے تو پھر وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے قریب ہو گیا, اس لیے کہ وہ اللہ کا فرما بردار ہے وغیرہ وغیرہ. تو اتحاد کا یہ جو تصور ہے جو اسلام نے دیا قرآن نے دیا, یہ تصور کہیں نہیں پائے جاتے, صرف اور صرف قرآن میں پائے جاتے. تو اتحاد کا جو اعلیٰ تصور ہے وہ بھی سمجھ میں آ گیا. اس کے علاوہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی بتا دیا ہے کہ اختلاف کو ختم کیا جا سکتا ہے, اختلاف کو ختم کیا جا سکتا ہے. ایسا نہیں ہے کہ اختلاف کو ختم نہ کیا جائے, یہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے, ایسی بیماری نہیں ہے جس کا علاج نہ ہو. اللہ تعالیٰ نے جتنی بیماریاں نازل فرمائی ہے سب کی دوا بھی نازل فرما دی ہے. اختلاف کو ختم کیا جا سکتا ہے, صرف ایک ہی صورت ہے, سارے کے سارے لوگ دلائل کے متبع ہو جائیں, اور دلیل صرف دو ہی ہے قرآن و سنت. سارے کے سارے اس پلیٹ فارم پر آ جائیں, سارے اختلافات خود بخود ختم ہو جائیں. لوگ آنے کے لیے تیار نہیں, دلائل آ جانے کے بعد آنے کے لیے تیار نہیں, اختلاف برقرار رکھ رہے. کیوں؟ کل حزب مالا نہیں پڑے, یہ مصیبت ہے سب سے بڑی. اور ایک بات یاد رکھیں کہ جنہوں نے اختلاف کی رائے اختیار کی ہے وہ کان کھول کر سن لیں, ان کے بارے میں ایک وعید ہے, وعید سن لے بات ختم کی جاتی ہے. حدیث کس طرح, وعن عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا یاتین علی امتی ما اتى علی بنی اسرائیل احد من نال بالنال حتى ان کان منهم من اتى امه ولانیتا لکان فی امتی من یصنع ذلك وان بنی اسرائیل تفرقت علی 72 ملۃ تفترق امتی 73 ملۃ کلهم فی النار الا ملۃ واحدہ قالوا من یا رسول اللہ قال معنا علی واصحابی رواه ترمذی فی کتاب الایمان فی باب افتراق هذه الامه. حضرت امام ترمذی رحمہ اللہ اس حدیث پاک کو ایسے ہی کتاب الایمان کے اندر لائے, راوی حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ. وہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میری امت کے اوپر وہی کچھ آنے والا ہے جو موسیٰ کی امت کے اوپر آ چکا ہے, بنی اسرائیل کے اوپر آ چکا ہے. وہ لوگ اگر 72 فرقوں میں بٹ گئے تو تم 73 فرقوں میں بٹ جاؤ گے. سارے کے سارے یہ اختلاف کرنے والے اور بٹنے والے, صراط مستقیم سے ہٹنے والے فرقے, سب میں سب جہنمی ہیں سوائے ایک فرقے, سوائے ایک فرقے کے جو فطرت کے اوپر جمع ہوا تھا, جسے دے کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ نے زمین پر نازل فرمایا تھا اتحاد اور اتفاق کے ساتھ. سارے کے سارے فرقے جہنمی سوائے ایک فرقے کے. پوچھا گیا فرقہ کون سا, بتایا گیا یہ بتانے کے لیے کہ وہ فرقہ کون سا ہوگا, اور ضمن میں یہ بھی بتا دیا گیا کہ اختلاف کو ختم کیسے کیا جائے. ما انا علی واصحابی, کون سا فرقہ جنتی جس پر میں اور میرے صحابہ, یہ فرقہ جنتی. اس کا مطلب یہ کہ اختلاف کو ختم کرنا ہے تو ما انا علی واصحابی کا پلیٹ فارم پر آ جاؤ, سیدھا سا نسخہ ہے. اللہ تبارک و تعالی ہمیں نیک عمل اور اچھی سمجھ کی توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.